ملکی تاریخ کا پہلا پنجاب لائف سٹاک کارڈ اور پہلی فارمر رہنمائی ایپ کا اجرا کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت لائف سٹاک سے متعلق اجلاس میں اہم پروجیکٹس کی منظوری دی گئی۔ فصیح اللہ کی رپورٹ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت لائف سٹاک سے متعلق اجلاس، اہم پروجیکٹ کی منظوری، وزیر اعلیٰ کی لائف سٹاک فارمر کے لیے قرضے کے حصول کے مراحل آسان بنانے کی ہدایت۔ پنجاب لائف سٹاک کارڈ پروجیکٹ کے تحت مویشی فیڈ کے لیے 2.5 لاکھ بلا سود قرض ملے گا۔ مریم نواز جنوبی پنجاب میں فارمر کو ڈیری فارمنگ کے لیے اسکیم تیار کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ لائف سٹاک فارمرز کو معاشی خود مختار کی راہ پر گامزن کرنا چاہتے ہیں۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ پنجاب بھر میں 40,000 فارمرز کو لائف سٹاک کارڈ کے ذریعے قرضے دیے جائیں گے۔ اسکیم سے 4 لاکھ جانور میٹ ایکسپورٹ کے لیے میسر ہوں گے۔ پنجاب لائف سٹاک فارمرز کے ذریعے فارمر ونڈا سائلیج اور منرل مکسچر کے لیے 2,70,000 روپے کا آسان قرض دیا جائے گا۔